بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورز، ہمارے فارم کا سب سے بڑا جانور آپ کو دکھانے لگا ہوں، وزن میں بھی اور قد میں بھی اور ویٹ میں بھی، ہر چیز ماشاءاللہ اس کی فل سائز میں ہے. تو ویور، اگر اب تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، ہو سکے تو شیئر بھی کر دیں، اور کوئی کمنٹس کرنا ہو تو میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں 03466005088. میرا موبائل نمبر بھی یہی ہے اور واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے، اور یہ سم بھی میرے نام ہے. کئی لوگ فراڈ کرتے ہیں لیکن ہمارے اندر وہ چیز نہیں ہے. تو انشاءاللہ جب بھی آپ کوٹا دو چکر لگا سکتے ہیں اس پرچیزنگ کے حوالے سے. تو ویورز، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا لازمی، کیونکہ یہ آپ کی دعائیں بھی ہوں گی، اور میری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تاکہ اس چینل کا واچ ٹائم بھی پورا ہو سکے اور کچھ ہمارا واچ ٹائم بھی پورا ہو سکے. تو ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آپ کو جلدی سے جلدی نئی نئی چیزیں آپ کو دکھائیں گے. ابھی ہمارے جو پارٹنر ہیں وہ گئے ہوئے ہیں منڈی ملتان، تو انشاءاللہ تعالی شام کو دوسرے جانور آئیں گے، ان کی بھی آپ کو ویڈیوز بنا کر دکھائیں گے. ان میں سے جو آپ کو پسند آئے وہ بھی آپ کو دکھا سکتے ہیں، اور ان میں سے بھی آپ پسند کر سکتے ہیں. اس کا لائیو ویٹ بھی آپ کو کانٹے پر وزن کر کے دکھائیں گے، سمجھ آ جائے گا انشاءاللہ تو آپ کو ہم وہ دے سکتے ہیں. تو ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اوکے جی، اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.